कीजिए, इस पार्टी को मजबूत कीजिए, ये आवाज उठाती है। और 30 तारीख को हमने कुपवारा में भी हमने हर डिस्ट्रिक्ट पे रखा है, नौजवानों की तरफ से, लोगों की तरफ से इस बैकडोर एंट्रीज के खिलाफ एक एहतजाज होगा। यह बढ़ चढ़ के मुबारकबाद दिवान फयाज सबस मुबारकबाद दिवान यथ मज करें वारिया मेहनत और ये डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट सबस कि तो इन यथ पार्टी मज इंशाअल्लाह मे बासान जम्मू कश्मीर मुस्तकबल इन वोल रुत तुहद मुस्तकबल पे इंशाअल्लाह रुत। शुक्रिया। तो थोड़ा एलाबोरेट करेंगे जो आपने बैकडोर एंट्रीज की बात की है, ये कब प्रोसेस हुआ है नेशनल कांग्रेस की गवर्नमेंट में और किस तरह का अभी तक इसमें अपडेट है? देखिए, इसमें तो आपको हमने सारी उस दिन प्रेजेंटेशन दी, तकरीबन 25,000 बैकडोर एंट्रीज मेरे पास ऑर्डर भी है, मगर मैं उन ऑर्डर की जो आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करना चाहती हूँ उन लोगों की प्रोटेक्शन के लिए कि आपने डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में ये वैकेंसीज है, ये कोई ऑर्डिनरी पोस्ट नहीं है, ये बाज़ाब्ता वैकेंसीज है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में, जिनमें पूरे JNK में, जिनमें आपने अपने MLAs, अपने मिनिस्टर्स, अलायंस पार्टनर, मेरे ख्याल में BJP का भी हिस्सा होगा, वो खामोश है, वो चुप करें, वो ज्यादा शोर नहीं मचा रहे हैं। और उसके बाद जो हमारे पास शिकायत आई है, जो एलिगेशंस है, 2-2, 3-3 लाख रुपए लिया गया है, जो इसमें बंदर बांट की गई है। और क्या किया गया है कि जो ये जो एजेंसीज हैं, कोई 200 हायर की है प्राइवेट आउटसोर्सिंग एजेंसीज, तो कुछ देर के लिए वो साइट खुलती थी इंटरनेट पे, जहां आपको अपनी लिस्ट के मुताबिक बोलते थे ये विंडो खुली होगी, इतनी देर अपना फॉर्म भरो। वो लोग फॉर्म भरते थे, साइट क्लोज, साइट बंद हो जाती थी उसके बाद। तो आपने फॉर्म भर दिया, आपने अपनी लिस्ट आउटसोर्स वालों को दे दी कि हमारी लिस्ट है। और एक मैं, आप सब जानते हैं, एक रमजान साहब हैं, एक आयुष साहब हैं, मैं उनका डिस्क्लोज नहीं करना चाहती थी उनकी डेजिग्नेशन क्या है, और भी कई डिपार्टमेंट्स के जो उनके लोग हैं, चाहे PROs हैं, चाहे सेक्रेटरीज हैं, वो MLAs और मिनिस्टरों से लिस्ट जमा करते थे और उसके बाद ये लिस्ट आउटसोर्स कंपनीज को दी जाती थी और कुछ साइट्स खुलती थी कुछ देर के लिए, जिस वक्त वो अपना अपना फॉर्म फिल करते थे। इसमें कोई एडवर्टीजमेंट नहीं है, किसी अखबार में मैंने एडवर्टीजमेंट नहीं देखा, कहीं पर भी आप जाइए जिन्होंने इंटरव्यू दिए हैं वहां उन लोगों के बगैर किसी का इंटरव्यू नहीं हुआ। तो ये 25 महीने में 25,000 अपॉइंटमेंट, तो अभी 1 साल कहा था उमर साहब ने 1 लाख में दे दूंगा नौकरियां, 25,000 तो बैकडोर एंट्री से होगी। अब 75,000 लगी रह गई हैं, वो भी 3 साल में कर देंगे। तो आम इंसान, आम लोग, आम जो बच्चे बच्चियां पढ़ती लिखती हैं, वो कहाँ जाएंगे? ये रोजगार की बात है, अब यही पार्टी मॉनसून सेशन के दिन प्रोटेस्ट कर रही है कि रेस्टोर द स्टेट, क्या PDP को अब आप इसी एक ही टॉपिक पे रखो। एक तो ये मटन वालों का बड़ा बुरा हाल है, इन बेचारों को जो इनकी खाल खींचने के लिए तैयार है। वहाँ पंजाब में कुछ लोग जो है, चाहे माधोपुर बॉर्डर है, चाहे शंभू बॉर्डर है, इसका हल निकलना चाहिए। और दूसरा ये जो बैकडोर अपॉइंटमेंट्स है, इसमें बाज़ाब्ता रोक लगनी चाहिए। और जो अभी तक किए हैं 25,000, उसमें बाज़ाब्ता एक्शन होना चाहिए अगर उमर साहब खुद इसको पैट्रनाइज नहीं कर रहे हैं। इकोनॉमिकल कंडीशंस क्या है जो जो कि PDP का ऑब्वियसली अप्रोच रहा हमेशा से टू डिग्निफाई कश्मीरी पीपल, लेकिन कल जो आपने कहा कि एक अप्रोच सोसाइटी को भी अपनाना चाहिए फॉर डिग्निफाइड अप्रोच रिटर्न ऑफ कश्मीरी की क्या सोसाइटी। मैंने ये कहा कि जो कश्मीरी पंडितों ने अब आना जाना शुरू कर दिया है, यहाँ उन्होंने मेकल जैसे जो अपने घर में वो कर सकते थे, अब अपने असली घर में आके कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। मगर कश्मीरी पंडितों में कुछ ऐसी लॉबीज हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो अपना उल्लू सीधा करने के लिए, अपना एजेंडा आगे चलाने के लिए, जो कश्मीरी पंडितों के जो जख्म है उसको हथियार की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं अपना एजेंडा आगे करने के लिए। तो कश्मीरी पंडितों को चाहिए उन लोगों को दरकिनार कर दे और पीछे देखना छोड़ दे, क्योंकि जम्मू कश्मीर में जो किलिंग्स हुई उसमें 99% यहाँ के मुसलमान थे और 1% हमारे कश्मीरी पंडित भाई थे, जिनकी आबादी बहुत कम है। उस हिसाब से वो बहुत ज्यादा उनकी तादाद है देखा जाए। मगर अब हमको बोलना चाहिए, तो अब हमें पीछे मुड़ के देखना नहीं चाहिए, बल्कि आगे। मैंने कई बार कहा, कुछ डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर सुशील राजदान है, यू कोल है, डॉक्टर समीर कोल है, उन्होंने आना शुरू कर दिया, यहाँ के लोगों का इलाज करते हैं। और जब हम भी कहीं जाते हैं या कोई ऑर्डिनरी कश्मीर मुल्क के किसी अस्पताल में जाता है, जब वहाँ कोई कश्मीरी पंडित कहता है ये जो कश्मीर पे ठाम होती, वो नहीं देखता ये मुसलमान है, उसको उसका इतना अच्छा इलाज करता है।
تو یہ کتنا ہمارا تانا بانا ہے. تو اگر جو ینگ کشمیری پنڈت ڈاکٹرز ہیں اگر وہ بھی یہاں آنا جانا شروع کر دے, یہاں تانا بانا جوڑے, مجھے لگتا ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ کشمیری پنڈت باعزت طریقے سے. میرا دل ٹوٹ گیا جب وہ عورتیں وہاں تھی, وہ کہتے تھے ہم یہاں سے واپس نہیں جانا چاہتے, ہم یہی رہنا چاہتے ہیں اسی ٹھنڈی ہوا میں. تو میرا دل ٹوٹ گیا. میں نے کہا یہ ان کی بھی زمین ہے, ان کی بھی ماں ہے, ان کی بھی مادر وطن ہے, تو یہ کیوں نہیں یہاں رہ پاتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے یہ کام مل جل کے ہوگا, یہ خالی سرکاری سطح پہ نہیں ہوگا. ہاں سرکار کو فیسلٹیز دینی چاہیے, ایک روم بیڈ روم کے بجائے 2 بیڈ روم دینا چاہیے جو یہاں پر ہے. جو جگتی میں لوگ رہتے ہیں ان کی بڑی مشکلات ہے, اس کو دور کرنا چاہیے. یہاں جو پی ایم پیکیج کے اندر ٹرانسفر پالیسی بہت ہی زیادہ اسٹرکٹ ہے, اس کو دیکھنا چاہیے. کبھی کبھی ایسے کیسز آتے ہیں جہاں ٹرانسفر کا ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے. ان کا نفسہ میں ان کو بہت سی دقتیں آ رہی ہیں, ان کو ایز مائیگرنٹ ٹریٹ نہیں کریں بٹ ایز اے نارمل سٹیزن ٹریٹ کریں. تو یہ کچھ مسئلے ہیں جو سرکار حل کر سکتی, مگر اصلی آنے جانے کی جب آپ بات کرتے ہیں تو وہ کشمیری پنڈتوں اور مسلمانوں کو آپس میں اس کو سارٹ آؤٹ کرنا پڑے گا. کہ یم ساتھ مفتی صاحبن کھوجے مظفر آباد روڈ یا راولا کوٹ روڈ, پتہ اس کران اس کوشش اگر ایسے مینڈیٹ دیتے یہ لوگ مفتی صاحب سے ونان بار بار ہے میری تو سیٹ ژتجی بہت کڑان یہ جموں کشمیر مصیبت من, مگر دسک نہ کی. آز اوسس بہ پران اتراکھنڈس مز کھول تمو تک ونان لپو لیک ٹو چائنا وتھ. اس تہ یہ پہ وت گسان. بروٹ یہ شاہ ہمدان صاحب رحمۃ اللہ علیہ تشریف اونمت, اس تہ وت. مفتی صاحب کوشش کران اگر تمس موقع ملے کہ یہ پہ چین وت گسان یا ازبیکستان وت گسان یت زن سلک روٹ ونان, تاکہ اگر صبح سون روج ویسے مز کھسہ گویا ایران وات سہ 2 دہن مز حج کرنے خاطر. بیٚیہِ چھِ أسۍ اکی طرف گٔمٕتۍ بند چھِ گٔمٕتۍ, اس لیے مفتی صٲبُن وِجن اوس واریاہ دوٗر اندیش اوس. تٔمۍ ووٚن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ تِمو بی جے پی سۭتۍ اَتھ رلو مقصد اوس یِتُے یوت کہِ اکھ چھُ جموں کشمیرٕچ خصوٗصی پُزیشن بچاونٕچ. اگر نہٕ أسۍ یِمن اتھن تھپھ کرو یِمن تراوو اتھٕ یلہٕ یِم وٕڈاوُن سورُے یِمو وٕڈو پتہٕ 2019 پتہٕ ییٚلہِ یِمن اتھٕ گٔے یلہٕ. دوٚیِم اوس یہِ کہِ یۄس اٹل بہاری واجپایی ڈاکٹر منموہن سنگھ نِس وقتس منٛز کتھ باتھ گٔے سۄ پکناوہون برونٛٹھ یہِ کٲشُر کڑہون. آز چھِو تُہۍ دپان یم دِلہِ منٛز سٲری ییٚتہِ چھُ سورُے ٹھیٖک, مگر کیٛاہ چھُ ٹھیٖک؟ مُلٲزمن چھِ کڑان, ساسہٕ بٔدی سٲنۍ نوجوان چھِ جیلن منٛز بنٛد, مکان چھِ یِوان وٕڈاونہٕ. برونٛٹھ ٲسۍ دپان یہِ ہسا چھُ ملٹنٹو سۭتۍ وٕڈٲیِو مکان, یہِ ہسا چھُ جماعت اسلامی نیٖوٕز پراپرٹی. وۄنۍ چھِ دپان یہِ ہسا چھُ ڈرگ پیڈرل وٕڈٲیِو سا أمۍ سٕنٛز. یعنی کٲشِر سٕنٛز پراپرٹی چھِ کُنہِ نتہٕ کُنہِ ناوس پٮ۪ٹھ یِوان وٕڈاونہٕ. سکوٗل یِوان اٹیچ کرنہٕ, جماعت اسلامی واریاہ سکوٗل آیہِ اٹیچ کرنہٕ, 3 انسٹیوشن آیہِ اٹیچ کرنہٕ. آز چھُ وۄنۍ لیٹسٹ یُس زن یہِ ماز یِمن چھِ یِم زن مٹن ڈیلر چھِ نیبرٕ پٮ۪ٹھ چھِ انان ماز, تِمن چھِ پنجابس منٛز دپان گۄڈٕ ٲسِکھ ونان 10 ساس 15 ساس, آز چھِکھ دپان 4% دِو, یعنی سُہ گوٚو ₹1,00,000 ٹرکہِ. کرن کیٛاہ؟ مےٚ چھُ باسان اسہِ کٲشرٮ۪ن پزِ سبق ہیٚچھُن ایرانس نِش. ایرانس ٲس 47 ؤرین ان کے خلاف سینکشنز لگے تھے, مگر انہوں نے کس طرح زندہ رکھا اپنے آپ کو, اور امریکہ جیسی اتنے طاقتور ملک کو گھٹنوں پہ لا. ہم اپنا میٹ یہاں پیدا نہیں کر سکتے ہیں. ہم راجستھان کے جیسا جو ریگستان ہے وہاں سے میٹ لاتے ہیں اور ہزاروں کروڑ روپے کا ہم میٹ کھاتے ہیں. یہ پید کران, اس لیے اگر یہ سرکار ات مز انٹرسٹ نہیں, اگر وہ یہاں سبسڈیز دے گی, پیکیج دے گی یہاں کے لوگوں کے, تاکہ راجستھان ہریانہ پتہ نہیں کہاں کہاں سے ہمیں میٹ لانے کی ضرورت نہ پڑے, کیونکہ یہاں مارکیٹ ہے. یہ ژوٗنٛٹھ سیب ہم پیدا کرتے ہیں, اس کو کھاتا ہے باہر کا انسان, مگر یہ میٹ ہے جو ہم باہر سے لاتے ہیں یہیں کے لوگ کھاتے ہیں. تو میری یہ گزارش ہوگی کہ خود کفالت ہمیں کرنی چاہیے. کہ مفتی صاحبن ہارٹیکلچر زمین پر آسمان سے واتن, ٹول ٹیکس معاف, مارکیٹ انٹروینشن سکیم, یہ ہائی ڈینسٹی کورن پتہ انٹروڈیوس دنیا نیرنہٕ برونٛٹھ, یہ مارکیٹ انٹروینشن سکیم, یہ منڈی بنائیں. یتھے کٔنۍ چھُ اَسہِ ضرورت یُس اَسہِ مازٕچ قلت چھِ نیبرٕ پٮ۪ٹھ چھِ انان, اَسہِ چھُ اتھ پٮ۪ٹھ وۄنۍ بناوُن یہِ اکھ ایجنڈا ییٚتہِ سرکارس پٮ۪ٹھ بجاوُن, یِم دِیِن پیکیج لُکن, یِم دِیِن سبسڈی, تاکہ یُس ماز أسۍ نیبرٕ پٮ۪ٹھ چھِ انان, راجستھان پٮ۪ٹھ چھِ انان, ییٚتہِ اَسہِ اللہ تعالیٰ ہن سبز زمین چھِ دِژمٕژ, أسۍ ییٚتہِ یہِ کار واریاہ اصل پٲٹھۍ ہٮ۪کو کٔرِتھ. مجھے امید ہے کہ سرکار اس میں پورا مداخلت کرے گی اور یہاں تاکہ ہمارے لوگ جو ہیں دربدر نہ ہو جائے. بے چھس بہٕ تُہنٛز ساری ہٕنٛز شکر گزار. میں نے بار بار کہا کہ PDP کو مضبوط بنائیے, جس طرح انہوں نے
2002 میں یہاں کے لوگوں کو مشکلات سے باہر نکالا. اسی طرح آج بھی PDP کو اگر آپ لوگ مضبوط بنائیں گے تو یہی ایک جماعت ہے جو آپ کو مشکلات سے نکالے گی. نیشنل کانفرنس کو 50 سیٹیں تو دے دی, پارلیمنٹ بھی دیا, مگر آپ نے دیکھا اس کے باوجود کتیا مشکلات چھ ونکینس کہاں چیز گو نا حل کے. اس لیے کرو جماعت مضبوط. پنچایت الیکشن چھ لوکل باڈیز الیکشن چھ تر مز کر لکٹ لکٹ نوجوان پرمٹ لکھت نوجوان یم زن ساروی کھت زیادہ ونکس مشکلات مز تہ وچھو یمو لے پتمن 15 رتن مز 25,000 بیک ڈور انٹریز کی انہوں نے. کسی کو پتہ ہے کہیں آپ نے ایڈورٹیزمنٹ دیکھا تو لگو کن جائے پتہ کہ ایڈورٹیزمنٹ کو یہ پوسٹیں نکلی؟ نہیں, کچھ بھی نہیں. انہوں نے اپنے لوگوں کو وہ دی, انہوں نے 2-3 لاکھ روپے لے کے جو ایلیگیشنز ہے بھرتی کے 25,000 معمولی بات نہیں ہے. ابھی انہوں نے کہا تھا 1 لاکھ نوکریاں دیں گے, اس میں 25,000 تو انہوں نے بیک ڈور انٹریز کر لی. اب 75,000 رہ گئے ہیں, وہ بھی ان 3 سالوں میں کریں گے. تو کیا میرے عام لوگن کیا میرے